تمام کے حوالے اور جس شخص نے لوٹ کر وہی کام کیا تو ایسے لوگ جہنمی ہیں وہ ہمیشہ جہنم ہی میں رہیں گے یہ سب پچھلے سب سزائیں ہیں جو سوچ پوروں کو کی جائے گی ذرا سوچیں کہ کیا ایک لمحے کے لیے بھی کوئی ان سزاؤں کو برداشت کر سکتا ہے بالکل نہیں کیونکہ رسول سے خود کی بچیاں دوسروں اور دوسرے لوگوں کو بھی بچائیے تو یہ معاملات میں کسی بھی طرح سے شرکت مت کیجیے